Happy Women's Day. Happy Women's Day. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. माँ आपके लिए भी हैप्पी वुमेन्स डे। थैंक यू। जी, अब मैं अनबॉक्स करके दिखाती हूँ कि बच्चे क्या लेकर आए हैं मेरे लिए, और आप लोग भी देखें और इन्जॉय करें। ये सबसे पहले तो ये बैलून्स मुझे बहुत खूबसूरत लगते हैं जी। ये एथनिक से मेरी बेटी बड़ी वाली, छोटी वाली, तीसरे वाली सारी मिलके गई, और ये देखें बहुत नाइस ब्लैक कलर का कुर्ता लेकर आई। इसको खोल दें और आपको दिखाते हैं। वाओ, इट्स माय फेवरेट वन, बहुत ही खूबसूरत, सच अ नाइस कुर्ता, ब्लैक, सिंपल एंड ब्यूटीफुल। और इसे शौक से खाती हूँ। ये है, फिर ये चॉकलेट्स हैं। आप लोग भी अपने घर में जो आपकी बहनें हैं, मदर्स हैं, आपकी वाइफ्स हैं, सब लेडीज़ के साथ मिलकर वुमेंस डे को सेलिब्रेट करें। और इट डजेंट मीन टू स्पेंड मनी, इट मीन्स टू एक्नॉलेज ओनली देयर एफर्ट्स, लव एंड सिंसियरिटी फॉर योर फैमिली एंड फॉर यू। Assalamu alaikum YouTube family. Today is Women's Day and happy Women's Day to every woman. सबसे पहले औरतों के दिन का आगाज़, हर दिन औरत का दिन है। वैसे तो कहा जाता है कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, मगर मुझे ऐसा लगता है कि हर घर में औरत का किरदार और औरत का एहतराम माना जाता है। और अगर कहीं ऐसा नहीं है तो आप प्लीज़ इस चीज़ को कंसिडर करें और अपने एटीट्यूड को इम्प्रूव करें, क्योंकि इस्लाम हमारा दीन है। हमारे मज़हब में औरत का बहुत बड़ा मुकाम है, और इस्लाम में जो इज़्ज़त औरत को दी है इससे पहले मैसर नहीं थी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी के लिए, औरत के लिए, माँ के लिए और माशरे में औरत के मकाम को डिफ़ाइन कर दिया। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो उस वक़्त औरतों को वो मकाम हासिल नहीं था। बच्चियां पैदा होती थी, उन्हें ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आ गए अपनी नबूवत के साथ, तो सारे माशरे में औरत का मकाम तब्दील हो गया। बहरहाल अभी हम स्टार्ट करते हैं कि औरत, हाउ अ वुमन कैन बी अ सक्सेसफुल। औरत इस्लामी माशरे में रह के कैसे एक कामयाब इंसान बन सकती है। तो कामयाबी के लिए मेरे नज़दीक ये ज़रूरी नहीं है कि औरत कोई एम्पायर ही चलाए, कोई बिज़नेस ही करे, या कोई बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में डिग्रीज़ हासिल करे। हर औरत अपने डोमेन में रह के, अपनी चार दीवारी में रह के जो भी काम कर रही है, काबिल कदर, काबिल सताइश है। जो माँ अपने बच्चों को पाल रही है, जो माँ अपने बच्चों की तरबियत कर रही है, घर के सारे ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रही है, जो बहनें घरों में रह के अपने बहन भाइयों के लिए, माँ बाप के लिए बाइस राहत हैं, वो सब काबिल एहतराम है। अभी हम स्टार्ट करते हैं कि इस्लाम के अंदर औरत के किरदार में क्या हमें बेहतरी नज़र आई। देखें, हज़रत खदीजतुल कुबरा जो थी वो पहली बिज़नेस वुमेन थी। इस्लाम से पहले भी हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी उन्होंने अपनी नबूवत का नहीं किया था, उन पे अभी नबूवत ज़ाहिर नहीं हुई थी। तो हज़रत खदीजा उससे पहले ही बिज़नेस वुमेन थी।
اور ان کی شادی بھی ابھی حضرت ختیجہ سے نہیں ہوئی تھی۔ حضرت ختیجہ کو اپنے والد کی طرف سے بہت زیادہ مال و دولت ملا تھا، وہ ایک امیر ترین تاجر کی بیٹی تھی۔ اب جو چیزیں انہوں نے انہیرٹ کیں، اس کے علاوہ جب وہ اپنے باپ کے بعد انہوں نے ان چیزوں کو ملٹی پلائی کیا، مطلب اتنی اچھی تجارت چلائی کہ وہ چیزیں ترقی کرتی گئیں، بڑھتی گئیں۔ 80,000 اونٹ، 80,000 اونٹوں کی مالک تھیں وہ، اور یہ ساری تجارت انہوں نے اپنے لمٹس میں رہ کے کی۔ آپ کو کامیاب ہونے کے لیے آؤٹ آف لمٹ نہیں ہونا، آپ کو اپنی لمٹس کراس نہیں کرنی، آپ کو اپنے اسٹیچر سے جو عورت کا احترام کا ایک درجہ اسلام نے دے دیا ہے اس سے نیچے نہیں گرنا۔ ہم نے اپنے آپ کو بیچ کے کامیابی حاصل نہیں کرنی۔ میری بہنوں، یہ بات ہم نے یاد رکھنی ہے بینگ وومن، کہ اپنے آپ کو بیچ کے نہیں کمانا ہے، اپنے آپ کو بیچ کے کامیاب نہیں بننا، اپنے آپ کو بیچ کے کاروبار نہیں کرنا۔ اسلام عورت کو وہ ڈگنیٹی، عزت اور احترام دیتا ہے، اس مقام پر کھڑا کرتا ہے جہاں وہ موڈیسٹی کے ساتھ، اپنی پاکیزگی کے ساتھ اپنے سارے رائٹ انجوائے کر سکتی ہے۔ اور حضرت ختیجہ اس کی ایک مثال ہیں، اور جو جتنی کامیاب وہ بزنس وومن تھیں کہ وہ ہر تاجر ان کا سامان بیچنا چاہتا تھا، اور جو وہ ڈیل کرتی تھیں نا، وہ ڈائریکٹ تو کبھی بازار میں گئی نہیں ہیں، جو ڈیل کرتی تھیں وہ بھی ان کے غلام کے ذریعے سے ہوتی تھی، اور ہر کوئی چاہتا تھا کہ ہم حضرت ختیجہ کا مال لے کر جائیں۔ وہ واحد عورت تھیں اس وقت جو قرض دیتی تھی لوگوں کو بغیر سود کے، اور ان پر کسی کا قرض نہیں تھا۔ اسی طرح جب انہوں نے یہ ریکارڈ انہوں نے بنایا کہ عورت کو یہ رائٹ انہوں نے دیا کہ اگر وہ کہیں اپنے نکاح کا پیغام بھیجنا چاہیں تو وہ بھیج سکتی ہیں، تو حضرت ختیجہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پرپوز کیا تھا، اور اس میں اللہ کی ایک حکمت یہ بھی تھی کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ختیجہ کی طرف پیغام بھیجتے تو شاید لوگ یہ سمجھتے کہ چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مالی حالات اچھے نہیں تھے تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے امیر عورت کو پیسے کی خاطر پیغام بھیجا ہو، تو اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی حکمت پیدا کر دی۔ حضرت ختیجہ نے خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا، خود پرپوز کیا۔ تو یہ جو ہماری سوسائٹی میں مسکنسیپشن ہے کہ پیغام صرف مرد کی طرف سے آ سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ حق دیا عورت کو کہ جہاں چاہے وہ اپنی مرضی سے اپنے لیے پرپوزل بھیج سکتی ہے ود ان لمٹس۔ ایز ویل ایز حضرت ختیجہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آ گئیں تو وہ بیوہ خاتون تھیں۔ یہ پہلا واقعہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ینگ تھے، اپنی یوتھ میں تھے، اور وہ اپنی 40s میں جا چکی تھیں، ایج ڈفرینس بہت زیادہ تھا، پھر بھی ان دونوں نے آپس میں نکاح کیا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ حضرت ختیجہ کے نکاح سے مجھے بہت زیادہ طاقت ملی، اور ان کا احسان ہے اسلام کے اوپر۔ کیا احسان ہے؟ کہ سب سے پہلے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایز نبی مانا، اسلام کو قبول کیا۔ دوسرا، سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پناہ دی۔ تیسرا، جب مالی لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کمزور تھے تو انہیں مالی معاونت دی، اور ہر لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی ہوئیں۔ تو یہ عورت کا کردار ہے جو پہلی مسلم خاتون، جو پہلی مسلمان ہونے والی خاتون کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے تک پہنچا دیا ہے کہ بینگ وومن یہ کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ کام نہیں کر سکتے، آپ بزنس نہیں کر سکتے، آپ پروگریس نہیں کر سکتے، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، مگر اپنے آپ کو بیچ کر نہیں۔ آپ اپنی لمٹس میں رہیں، اسلام کے دائرے میں رہ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پورے حقوق دیے ہیں، اور ان حقوق کا استعمال کرتے ہوئے آپ اپنی زندگی کو کامیاب کر سکتی ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی